पर्सनल डेवलपमेंट सीरीज़ के हवाले से ये एफर्मेशंस की सीरीज़ है और आज इस सीरीज़ का ये लेक्चर नंबर 2 है। आज हम बात करेंगे कि एफर्मेशंस बनती कैसे हैं। इस सवाल का आसान तरीन जवाब ये है कि एफर्मेशंस बनती हैं दोहराने से, यानी रेपिटेशन से। इसका मतलब ये है कि जब आप कुछ अल्फाज को, कुछ फ्रेजेस को, कुछ जुमलों को, कुछ बातों को बार बार दोहराते रहते हैं, उनको रिपीट करते रहते हैं, तो एक वक्त ऐसा आता है कि आपका दिल दिमाग उन बातों को सच मान लेता है और वो बातें दिल दिमाग पे नक्श हो जाती हैं और फिर उन्हीं बातों का, उन एफर्मेशंस का आपकी ज़ात पे असर होना शुरू हो जाता है। वो एफर्मेशंस पॉजिटिव भी हो सकती हैं, नेगेटिव भी हो सकती हैं, लेकिन जो की पॉइंट है एफर्मेशंस के बारे में वो ये है कि ये वो अल्फाज होते हैं, वो बातें होती हैं जो आप जाने अनजाने में दोहराते रहते हैं। एफर्मेशंस के बारे में ये भी याद रखना है कि एक बार जब एफर्मेशंस या कुछ बातें आपके दिल दिमाग पे नक्श हो जाती हैं और आपके यकीन का हिस्सा बन जाती हैं, तो फिर उनको बार बार बाकायदगी से दोहराना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जो बातें आपकी बिलीफ सिस्टम का हिस्सा बन जाती हैं वो अपना असर दिखाना शुरू कर देती हैं। और एक बार फिर से मैं यही कहूँगा कि एफर्मेशंस पॉजिटिव भी होती हैं और नेगेटिव भी होती हैं। आप अपनी आसानी के लिए एफर्मेशंस की दो अक़साम बना सकते हैं, इनको दो कैटेगरीज़ में रख सकते हैं। पहली किस्म वो है एफर्मेशंस की जो पहले से आपकी ज़ात का हिस्सा बन चुकी हैं, यानी जो एफर्मेशंस आपका यकीन बन चुकी हैं और आपकी सोच का हिस्सा हैं। ये वो एफर्मेशंस हैं, ये वो बातें हैं, वो अल्फाज हैं कि जो आपके माजी में भी आपके बचपन में बार बार ये बातें, ये अल्फाज दोहराए गए आपके बारे में, आपकी सलाहियतों के बारे में, दुनिया के बारे में, रिलेशनशिप्स के बारे में, इस दुनिया में वसाइल हैं या नहीं, इस दुनिया में मसाइल हैं या नहीं, या लोग कैसे हैं, या फाइनेंशियल प्रोग्रेस मुमकिन है या नहीं, ज़िंदगी को आप अपनी मर्ज़ी से संवार सकते हैं या नहीं। ये वो तमाम बातें हैं जो बार बार आपके सामने रिपीट की गई और मे बी आप अपने बचपन में या आपके माजी के एक्सपीरियंसेस की वजह से या किसी भी वजह से आपने उन बातों को सच मान लिया और अब वो बातें आपके यकीन का हिस्सा हैं, यानी आपके फेथ का, आपके बिलीफ का हिस्सा हैं। लेकिन इन बातों के बारे में दो हक़ाइक़ आपको पता होने चाहिए। नंबर 1 ये कि ये बातें आपके सामने कई बार दोहराई गईं, और नंबर 2 ये कि आपने इन बातों को किसी भी वजह से नज़रअंदाज नहीं किया या इनको रिजेक्ट नहीं किया और किसी भी वजह से आपने उन बातों को सच मान लिया और अब वो बातें आपकी ज़ात का, आपकी सोच का हिस्सा हैं। जो दूसरी टाइप एफर्मेशंस की है, ये वो एफर्मेशंस हम कह लेते हैं कि जो एफर्मेशंस अब आप अपनी ज़ात का हिस्सा बनाना चाहते हैं, यानी जिन एफर्मेशंस को आप तख्लीक करना चाहते हैं और अपनाना चाहते हैं, यानी जिन एफर्मेशंस से आप फ़ायदा उठाना चाहते हैं। वाज़ेह रहे कि जो पहली टाइप मैंने एफर्मेशंस की आपको बताई है वो एफर्मेशंस पॉजिटिव भी हो सकती हैं और नेगेटिव भी हो सकती हैं, और आप जो एफर्मेशंस तख्लीक करना चाहते हैं, क्रिएट करना चाहते हैं और उनको अपनी सोच का हिस्सा बनाना चाहते हैं, वो ज़िंदगी के किसी भी हवाले से हो सकती हैं, किसी भी डायमेंशन ऑफ लाइफ से मुताल्लिक हो सकती हैं। अब आपने करना ये है कि जो नई एफर्मेशंस आपने बनानी है उनके लिए आपने वही हिकमत अमली अपनानी है जिस स्ट्रैटेजी के तहत, जिस हिकमत अमली के तहत, जिस तरीका के तहत आपने पहले एफर्मेशंस अपनी ज़ात का हिस्सा बनाई हैं। और वो हिकमत अमली क्या थी? वो हिकमत अमली ये थी कि आपने जाने अनजाने में आपके सामने या आपने खुद कुछ बातों को दोहराया, अल्फाज को उनको बार बार दोहराया गया और उनमें हो सकता है इमोशनल इंटेंसिटी भी शामिल की गई हो सकता है उनमें यकीन की कैफियत भी शामिल की गई हो, और चूंकि उन बातों को बार बार दोहराया गया, उनमें एक जज्बाती कैफियत शामिल की गई, तो वो बातें आपकी ज़ात का हिस्सा बन गईं। अब यही हिकमत अमली आपने दोबारा दोहरानी है और आप जो नई एफर्मेशंस बनाना चाहते हैं, जिन नई एफर्मेशंस पे आप अमल करना चाहते हैं, अपनी सोच का हिस्सा बनाना चाहते हैं, जिन एफर्मेशंस को आप अपने दिल दिमाग पे नक्श करना चाहते हैं, उन एफर्मेशंस के हवाले से भी आपने यूं ही काम करना है। यानी नंबर 1 आपने एफर्मेशंस सोच लेनी है और वो एफर्मेशंस बिल्कुल सादा और छोटे जुमले होने चाहिए जिनको याद रखना आसान हो, जिनको आपका दिमाग जल्दी से उनको पिक कर ले, उनको याद कर ले,
اور یہ چھوٹے چھوٹے سینٹینسز آپ ان کو ریپیٹ کر سکیں چلتے پھرتے، جب آپ اکیلے ہیں، مے بی ڈرائیونگ کر رہے ہیں، یا جب جب آپ کو یاد آئے تو آپ ان الفاظ کو، ان جملوں کو ریپیٹ کر سکیں. واضح رہے، حکمت عملی سمپل ہے. جو اسٹریٹجی پہلے اپنائی گئی تھی آپ کے دل دماغ پہ کچھ باتوں کو نقش کرنے کے لیے، میں بھی دوسروں نے وہ اسٹریٹجی انجانے میں اپنائی تھی، اس طرح کہ وہ آپ کی موجودگی میں کچھ ایسی باتیں کہتے تھے پازیٹیو یا نیگیٹو کہ جو آہستہ آہستہ آپ کے بلیف کا حصہ بن گئیں. وہی اسٹریٹجی اب آپ نے، وہی حکمت عملی اب آپ نے شعوری کوشش کر کے اپنے فائدے کے لیے اپنانی ہے، اور اپنی ایفرمیشنز آپ نے تخلیق کرنی ہے اور ان کو پختہ کرنا ہے، ان کو اپنے بلیف کا حصہ بنانا ہے. میں اسی ٹیکنیک کو پھر سے دہرا دیتا ہوں کہ نئی ایفرمیشنز آپ نے کیسے بنانی ہے. اب تک میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایفرمیشنز بنتی کیسے ہیں. نئی ایفرمیشنز جو آپ نے بنانی ہے، آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے مختصر، سادہ، چھوٹے چھوٹے آسان سے الفاظ اور جملے سوچ لینے ہیں جو بہت پاورفل ہوں، جو بہت پازیٹیو ہوں، کنسٹرکٹیو ہوں، بہت تعمیری ہوں، اپلفٹنگ ہوں، اور پھر ان الفاظ کو آپ نے دہرانا ہے. اور جب آپ ان کو ریپیٹ کریں گے تو آپ نے ساتھ میں انٹینسٹی ایڈ کرنی ہے، ایموشنل انٹینسٹی ایڈ کرنی ہے، یعنی ان الفاظ میں آپ نے یقین کی کیفیت شامل کرنی ہے تاکہ ان کا اثر آپ پہ جلدی ہو سکے. اس طرح سے آپ جو لرننگ کرو ہے اس کو کٹ کر رہے ہوں گے، یعنی آپ کی جو جرنی ہے، یہ جو پروسیس ہے نئی ایفرمیشنز بنانے کا، پھر ان کا اثر لینے کا، اس کا جو ٹائم ڈیوریشن ہے اس کو آپ اپنے فائدے کے لیے کم کر رہے ہوں گے جب آپ ایفرمیشنز میں، الفاظ میں یقین کی کیفیت شامل کر رہے ہوں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دو کام آپ نے، یا دو طریقے آپ نے کرنے ہیں ایفرمیشنز بنانے کے لیے، ایفرمیشنز سے فائدہ اٹھانے کے لیے، نئی ایفرمیشنز بنانے کے لیے. نمبر 1، آپ نے ایسے الفاظ سوچنے ہیں، ایسے جملے سوچنے ہیں جن کو یاد رکھنا آسان ہو، جن کو سوچنا آسان ہو، جن کو فیل کرنا آسان ہو، جن کو ادا کرنا آسان ہو. یعنی آپ ان کو بول بھی سکتے ہیں، آپ ان کو سوچ بھی سکتے ہیں، فیل بھی کر سکتے ہیں. اٹ از اپ ٹو یو. سچویشن کے مطابق آپ نے فیصلہ کرنا ہے. یعنی جہاں پہ آپ بول سکتے ہیں، اونچا بول سکتے ہیں، ایفرمیشنز کو ادا کر سکتے ہیں، اچھے امپاورنگ پازیٹیو فزیکل جیسچرز بھی دے سکتے ہیں ساتھ میں، تو وہ بھی اور زیادہ اچھا ہو جائے گا. وہ آپ اور زیادہ ریسورسز ایڈ کر رہے ہوں گے اس ٹیکنیک میں. یعنی جہاں پہ آپ اونچا بول سکتے ہیں وہاں پہ آپ اونچا بول کے اپنی ایفرمیشنز کو ادا کریں گے، اور جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ سوچ کے اور فیل کر کے ایک کیفیت کریٹ کر لیں گے، ایک فیلنگ کریٹ کر لیں گے اپنے باڈی میں، اپنے دل دماغ میں، ان ایفرمیشنز سے مطابقت رکھنے والی ایک فیلنگ، تو پھر آپ سوچ کے بھی ایفرمیشنز کو ادا کر سکتے ہیں، فیل کر سکتے ہیں اور ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. پہلی بات کہ آپ کے جو الفاظ ہیں، جو جملے ہیں، وہ سادہ ہوں، وہ سمپل ہوں، ان کو یاد رکھنا آسان ہو، ادا کرنا آسان ہو، وہ آپ کو جلدی یاد ہو جائیں. اور دوسری بات، آپ نے ان میں یقین ایڈ کرنا ہے، فیلنگز ایڈ کرنی ہے، فیتھ کی فیلنگز، لو کی فیلنگز، پازیٹیو فیلنگز، تاکہ آپ اپنی ایفرمیشنز میں یقین کرنے میں جلد سے جلد کامیاب ہو جائیں. ایفرمیشنز کو بنانے کا یہ طریقہ وہی ہے جس طریقہ کے تحت پہلی بار آپ نے ایفرمیشنز اپنی زندگی میں شامل کی تھیں، جانے انجانے میں. یہ جو ایفرمیشنز کو دہرائے جانے کا عمل ہے، اس حوالے سے ایک دلچسپ اور مختصر سی مثال میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں، جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ الفاظ کو دہرانا کتنا زیادہ ضروری ہے. آپ کا اپنا جو نام ہے اس کو کئی بار آپ کے سامنے دہرایا گیا، کئی بار آپ نے اپنے نام کو لکھا، پڑھا، بتایا، بولا، اور اس طرح ایک وقت آیا کہ آپ کو اپنا نام یاد ہو گیا. اس بات کو آپ نے یوں سمجھنا ہے کہ آپ کا اپنا نام اگر آپ کو صرف ایک بار بتایا جاتا اور اس کے بعد آپ کبھی اپنا نام کسی کو نہ بتاتے، نہ اس کو سوچتے، نہ لکھتے، نہ پڑھتے، تو یقیناً آپ بہت پہلے اپنا نام بھول چکے ہوتے. یہ ہے پاور آف ریپیٹیشن. دہرانے کی طاقت یہ ہے کہ جب ہم کچھ الفاظ کو دہراتے ہیں جو بظاہر ہمیں بہت آسان لگ رہے ہوں، یا چاہے وہ کتنی ہی مشکل کیوں نہ ہو، لیکن جب ہم ان کو دہراتے ہیں انف نمبر آف ٹائمز، تو ایک وقت آتا ہے کہ ہمارے دل دماغ پہ وہ الفاظ نقش ہو جاتے ہیں. یہی صورتحال ہے ایفرمیشنز کے ساتھ. اس بات کے ساتھ ہم آج کے اس ایپیسوڈ کے اختتام پہ پہنچتے ہیں. مجھے انتظار رہے گا آپ کی ایفرمیشنز کا. کامنٹس سیکشن میں آپ اپنی ایفرمیشنز مجھے بتا سکتے ہیں. مے بی جو پازیٹیو یا نیگیٹو ایفرمیشنز پہلے سے آپ یوز کر رہے تھے، خاص طور پہ نیگیٹو ایفرمیشنز جن سے آپ جان چھڑانا چاہتے تھے، اور وہ پازیٹیو ایفرمیشنز جو اب آپ نے کریٹ کر لی ہیں، تخلیق کر لی ہیں، اور ان کو دہرا کر ان میں یقین کی کیفیت شامل کر کے اب آپ نے ان ایفرمیشنز کو کامیابی سے اپنی ذات کا حصہ بنا لیا ہے یا اپنی ذات کا حصہ بنا رہے ہیں. آپ کامنٹس سیکشن میں ان ایفرمیشنز سے مجھے آگاہ کر سکتے ہیں.
शुक्रिया।